ایسا علاقہ ہے جہاں پر فار دا فرسٹ ٹائم لٹریری فیسٹیول ہو رہا ہے اور اس فیسٹیول میں ہمارے ساتھ لاہور، کراچی اور بلوچستان کے مختلف علاقوں سے پبلشرز آئے ہیں، اپنی کتابیں لائے ہیں. تو بیسکلی اس کا مقصد یہی ہے کہ کتاب جو پیغام ہے یہ ایک شعور ہے، آگاہی ہے، لوگوں تک اس کو پہنچانا ہے. کتابوں کے ساتھ ہمارا رشتہ جڑا رہے گا، سوچ کے ساتھ، فکر کے ساتھ، سوال کے ساتھ، تو میرے خیال میں ہمیشہ آگے جائیں. سب سے زیادہ اطمینان بخش بات یہ ہے کہ اس آج کے پروگرام میں سب سے زیادہ جو پارٹیسپیشن رہی وہ نوجوانوں کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف بارش کا پہلا قطرہ ہے بلکہ شاید اس سے کوئی علمی یا کوئی مومنٹ شروع ہو اور وہ اس کا سنگمی ہے.